बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मोहतरम नाज़रीन, कुरान मजीद की तौज़ीह और तशरीह का प्रोग्राम तसलसल के साथ आपके सामने पेश किया जा रहा है। नूर कुरान, कुरान मजीद का नूर, कुरान मजीद की रोशनी, हिदायत की रोशनी। कुरान मजीद की 12वीं सूरत सूरह यूसुफ ज़ेर मुताला है और सूरह यूसुफ के मुताले का ये दूसरा एपिसोड है। आपको याद दिलाते चलें कि पिछले एपिसोड में हमारे सामने ये बात आई थी कि सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम किस तरीके से मिस्र पहुँचे और मिस्र के सबसे ऊँचे ओहदेदार सदर ममलिकत अज़ीज़ मिस्र के यहाँ पहुँचे और अज़ीज़ मिस्र की बीवी उनके हुस्न और उनकी भरी हुई जवानी से मुतासिर होकर किस तरीके से उन पर डोरे डालने लगी। यहाँ तक कि एक दिन उसने दरवाज़े बंद करके यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा कि आजा। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की पनाह मांगी और कहा कि ऐसे बुरे लोगों को जो अल्लाह ताला के एहसानात का गलत तरीके से जवाब दें, अल्लाह ताला कभी फलाह नहीं देता। और फिर उसके बाद ये बात खुलकर अजीज़ मिस्र के सामने आ गई कि यूसुफ अलैहिस्सलाम का कोई कसूर नहीं था, वो तो अपने आप को बचा रहे थे। हाँ, अलबत्ता उसकी बीवी का कसूर था। अब बात का वाकया, शहर की औरतें आपस में चर्चा करने लगीं कि अजीज़ की बीवी अपने नौजवान गुलाम के पीछे पड़ी हुई है, मोहब्बत ने उसको बेकाबू कर रखा है, हमारे नज़दीक तो सरी गलती कर रही है। ये भी एक दुनिया का खराब मुआशरों का, खराब सोसाइटियों का मामूल होता है कि वो इस तरह की चीज़ों में दिलचस्पी लेते हैं और इस तरीके से अपने नफ्स की तस्कीन का सामान करते हैं। आज के ज़माने में आप देखते हैं आज का ज़माना कितना गंदा है। एक्टर एक्ट्रेसें, उनकी मोहब्बत वगैरह के वाकयात, बुराइयों के वाकयात, फहाशियों के वाकयात, गलत और फहश तरीके से, उरियां तरीके से चीज़ों को पेश करना, और लोग इन चीज़ों को, इन किस्सों को दिलचस्पी लेते हैं और इस तरीके से अपने नफ्स की तस्कीन का सामान करते हैं। गोया खुद जो गलत काम और बुरे काम वो नहीं कर सकते, दूसरों को करते हुए देख कर वो उसमें एक तरह की लज्जत महसूस करते हैं। इस्लाम चाहता है कि तमाम लोगों के अंदर पाकीज़गी क़ल्बो नज़र हो, उनके नफ्स पाक हों, वो किसी भी गलत चीज़ में दिलचस्पी नहीं लें। यहाँ हमारे सामने बात आ रही है कि वो मुआशरा भी, यानी आज से तकरीबन 3,800 साल पहले का मुआशरा, जब मिस्र अपनी तरक्की की इंतहाई बुलंदियों पर पहुँचा हुआ था, जब वहाँ मेहरा में मिस्र बनाए जा रहे थे, जब मिस्र के जुनूब में सोने की काने भी थीं और हर तरह की क़ुव्वत थी, फौजें थीं, नहरें थीं, डैम थे और उनकी ज़राती हालत, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट उनका बहुत अच्छा था और ऐश आराम की ज़िंदगी गुजार रहे थे, कि औरतें इस वाक़े पर गुफ्तगुएं करने लगी, चर्चे होने लगे। उसने जो उनकी मकराना बातें सुनी, यानी वो भी किसी अच्छे इरादे से बातें नहीं कर रही थी, मकर था, तो उनको बुलवा भेजा, दावत दी और उनके लिए तकियादार मजलिस आरास्ता की और ज़ियाफ़त में हर एक के आगे एक एक छुरी रख दी। फिर आयन उस वक्त जबकि वो फल काट काट कर खा रही थीं, उसने यूसुफ को इशारा किया, इनके सामने निकला। जब उन औरतों की निगाह उस पर पड़ी तो दंग रह गईं और अपने हाथ काट बैठी और बेसाख्ता पुकार उठी, हाशा लिल्लाह, ये शख्स इंसान नहीं है, ये तो कोई बुजुर्ग फरिश्ता है। यानी एक तरफ तो यूसुफ अलैहिस्सलाम भरी हुई जवानी में थे और बहुत ही खूबसूरत थे, हुस्न यूसुफ, यूसुफ अलैहिस्सलाम का हुस्न मशहूर है, दुनिया भर में मशहूर है, उसकी मिसाल दी जाती, और कोई शख्स बहुत हसीन हो, वजीह हो तो कहा जाता है वो यूसुफ अलैहिस्सलाम जैसा हसीन है, और दूसरी तरफ अखलाक व किरदार के निशान, पाकीज़गी क़ल्ब व नज़र के निशान उनके चेहरे से फूटे पड़ते थे, नुमायाँ हो रहे थे। चुनांचे उन ख़वातीन ने कहा कि हाशा लिल्लाह मा हाजा बशरा इन हाजा इल्ला मलकुन करीम, ये तो कोई इंसान नहीं मालूम होता है, ये तो कोई बहुत ही बुजुर्ग और इज्जत वाला फरिश्ता मालूम होता है। अजीज़ की बीवी ने कहा, देख लिया, यह है वो शख्स जिसके मामले में तुम मुझ पर बातें बनाती थी, बेशक मैंने इसे रिझाने की कोशिश की थी मगर बच निकला, अगर ये मेरा कहना न मानेगा तो कैद किया जाएगा और बहुत जलील खार होगा। देखिए, यानी फहाशी बेहयाई किस हद तक तरक्की कर चुकी थी, यानी
جب اس عورت کی مکاری کا، اس کے برے خیالات کا پردہ فاش ہو گیا تو اس کو شرمندہ ہونا چاہیے تھا، اور اس کے شوہر نے بھی کہا تھا کہ تیری غلطی ہے، تو ہی اس کو بہکانے کی کوشش کر رہی تھی، اپنی خطا پر معافی کی طلبگار ہو۔ لیکن عورتوں کی باتوں کا جواب دینے کے لیے وہ ایک مجلس آراستہ کرتی ہے، اور عین اس وقت جب عورتیں پھل کاٹ کاٹ کر کھا رہی تھیں چھریوں سے، یوسف علیہ السلام کو آنے کا حکم دیتی ہے۔ اس کو دیکھ کر عورتیں محو حیرت ہو جاتی ہیں اور پکار اٹھتی ہیں کہ یہ تو کوئی انسان نہیں، ایک بزرگ فرشتہ معلوم ہوتا ہے۔ اس وقت وہ کہتی ہے، پوری بے حیائی کے ساتھ کہتی ہے، اور اس زمانے کی اونچی اونچی عورتوں کے سامنے کہتی ہے، ہاں میں نے اس کو رجھانے کی کوشش کی تھی لیکن بچ نکلا، اب بھی اگر میری بات نہیں مانے گا تو ذلیل و خوار ہوگا اور قید خانے میں ڈالا جائے گا۔ اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ مرد ہو یا عورت، جب وہ بہک جاتا ہے اور اس کی خواہشات نفس کا غلام بن جاتا ہے، تو وہ ذلت اور خرابی کی کس گہرائی میں گر جاتا ہے۔ اب دیکھیں یوسف علیہ السلام کا کردار، یہ تو مصر کی ہیڈ آف دی اسٹیٹ کی بیوی کا کردار تھا، اور ان خواتین کا کردار تھا، اور یوسف علیہ السلام کا کردار دیکھیے، انہوں نے کیا کہا، قال رب سجن احب الی مما یدعوننی الی، اے اللہ تعالی، یہ عورتیں جس برے کام کی طرف مجھے دعوت دے رہی ہیں اس کے مقابلے میں میں قید کو ترجیح دیتا ہوں، قید ہو جانا، زندگی کی بہت ساری سہولتوں سے محروم ہو جانا، اس سے بہتر ہے کہ آدمی نفس پرستی کا شکار ہو جائے اور ایک بہت ہی باعزت اور بہت ہی عزت والی یا بہت ہی نام والی عورت کے اشاروں پر حرکت کرنے لگے اور بدکاری کا شکار ہو جائے۔ اور یوسف علیہ السلام نے دعا کی، اے اللہ، اگر تو نے ان کی چالوں کو مجھ سے دفع نہ کیا تو میں ان کے دام میں پھنس جاؤں گا اور جاہلوں میں شمار ہو رہوں گا۔ یہاں ایک اور بات ہمارے سامنے آتی ہے، آدمی کو ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنا تعلق مضبوط رکھنا چاہیے، اور آدمی کے اندر نفسانی طور پہ کمزوریاں ہوتی ہیں۔ چنانچہ یوسف علیہ السلام کچھ اپنی پاکی کا دعویٰ نہیں کرتے ہیں، کہتے ہیں، اے اللہ، اگر تو نے ان کی چالوں کو مجھ سے دفع نہ کیا تو میں ان کے جال میں پھنس جاؤں گا اور جاہلوں میں شامل ہوں گا۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو دعا سکھائی ہے، ربی اعوذ بک من ہمزات الشیاطین واعوذ بک ربی ان یحضرون، اے اللہ تعالیٰ، میں شیطان کے بہکاؤں سے تیری پناہ مانگتا ہوں، بلکہ اے اللہ، میں اس سے بھی تیری پناہ چاہتا ہوں کہ وہ میرے پاس آئیں، یعنی شیطان میرے پاس آئے، شیطان مجھ کو بہکائے، شیطان چیزوں کو بہت حسین بنا کر میرے سامنے پیش کرے اور میں نفس کی خرابیوں کا شکار ہو جاؤں۔ یہ کیا، شیطان میرے پاس آئے، میرے دل میں خیال ڈالے، اس سے بھی میں تیری پناہ چاہتا ہوں۔ اس کے رب نے اس کی دعا قبول کی اور ان عورتوں کی چالیں اس سے دفع کیں، بے شک وہی ہے جو سب کو سنتا اور جانتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو یوسف علیہ السلام کو صحرائے فلسطین سے نکال کر ایک نہایت متمدن اور سویلائز ملک کے کیپٹل قاہرہ میں لے آیا تھا، وہاں پر یوسف علیہ السلام کے پیچھے جب عورتیں پڑیں اور ان کے اخلاق و کردار کو وہ آزمائش میں ڈالنے لگیں، اور انہوں نے کہا کہ اے اللہ، یہ عورتیں جن برائیوں کی طرف مجھے بلا رہی ہیں ان سے میں تیری پناہ مانگتا ہوں، اس کے مقابلے میں تم قید کو ترجیح دیتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ نے دعا قبول کی، ان عورتوں کی چالوں کو دفع کیا، اور فرمایا جا رہا ہے، انہ ہو السمیع العلیم، بے شک وہی ہے جو سب کو سنتا اور جانتا ہے۔ ہمیں بھی ہر وقت ایک طرف تو اپنے اخلاق و کردار کی نگہبانی کرنی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے بار بار پناہ مانگنی چاہیے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ، تو ہم کو ہماری نفس کی شرارتوں سے محفوظ رکھ۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خطبوں میں تک دعا کرتے تھے، ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، اور اے اللہ تعالیٰ، ہم سب لوگ اپنے نفس کی شرارتوں سے تیری پناہ مانگتے ہیں اور اپنے اعمال کے خراب اثرات سے تیری پناہ مانگتے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے اعمال میں سے کوئی عمل ذرا سا راہ سے ہٹ جائے اور ہم اس کی وجہ سے آزمائشوں کا اور خرابیوں کا شکار ہو جائیں۔ اب اس کے بعد پھر ان لوگوں کو یہ سوجھی کہ ایک مدت کے لیے اسے قید کر دیں، حالانکہ وہ اس کی پاک دامنی اور خود اپنی عورتوں کے برے اتوار کی سری نشانیاں دیکھ چکے تھے۔
अब देखिए यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में ज़ाहिर है ये सारे चर्चे आम हो गए कि यूसुफ अलैहिस्सलाम पर अज़ीज़ मिस्र की बीवी रीझ गई थी, बहकाने की कोशिश की थी, दरवाजे बंद कर लिए थे, सब कुछ हुआ था, लेकिन उन्होंने अपने आप को महफूज रखा, उन्होंने खुदा की पनाह चाही। और जब तकियादार मजलिस आरास्ता की गई और बड़े बड़े ख़ानदानों की दरबारियों की बीवियाँ उसमें मौजूद थीं, तो उन्होंने भी बहरहाल उस औरत को कंडम नहीं किया, उसकी मजम्मत नहीं की, बल्कि उनका इम्प्रेशन और तासुर ये था कि हाँ, इतने खूबसूरत और ऐसे नौजवान पर तो एक औरत को रीझी जाना चाहिए। चुनांचे अल्लाह ताला कहता है कि उन औरतों की मक्कारियाँ, सिर्फ वो औरत ही नहीं बल्कि उस औरत के उस फेल को, उसके गलत हरकत को, उसके एटीट्यूड, उसके किरदार को जिन जिन औरतों ने पसंद किया उनको भी अल्लाह तबारक ताला उसी कैटेगरी में रखता है। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि अब क्या किया जाए, वो अपनी औरतों को तो कंट्रोल नहीं कर सकते थे, चर्चे हो रहे थे, चुनांचे अपनी औरतों की तंबीह करने और उनको दुरुस्त करने के बजाय उस ज़माने के जो हुक्मरान थे उन्होंने कहा कि चलो यूसुफ अलैहिस्सलाम को कैद में डाल दें। चुनांचे यूसुफ अलैहिस्सलाम को कैद में डाल दिया गया। और जो इख्तदार वक्त के लोग होते हैं, लोगों के खिलाफ बहाने बनाना और उन्हें बेगुनाही के जुर्म में पकड़ना उनके लिए बहुत आसान होता है। नाज़रीन किराम, हमारा ये प्रोग्राम नूर कुरान जारी रहेगा एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद फिर हम आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अहादिसे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाहु अन्हुमा ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो नेमतें ऐसी हैं कि अक्सर लोग उनकी कदर नहीं करते, एक सेहत और तंदुरुस्ती, दो फुर्सत के औकात। सही बुखारी जिल्द नंबर 8 किताबुर रिकाक हदीस नंबर 6412। दिल हो जिंदा तो है मंजिल कामरानी, वरना सुबह शाम तो बस है आनी जानी। दिले बेदार है मतलूब रब्बानी, यही पैगाम नबी का यही तालीम कुरआनी। दिल क्या है, दिल की जरूरत क्या है, दिल की जिंदगी क्या है, मौत क्या है। ये सब जानने के लिए देखिए मेरे साथ एक नया सिलसिला दिल की दुनिया, सिर्फ पीस टीवी उर्दू पर। सिर्फ मोमिनों का मुकद्दर है ईमान की लाजवाब रोशनी, जो करती है आबाद दिल की दुनिया। अगला प्रोग्राम पीस टीवी उर्दू पर। नाज़रीन किराम, सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह। ब्रेक के बाद दोबारा आपका इस्तकबाल। कुरान मजीद की 12वीं सूरत सूरह यूसुफ ज़ेरे मुताला है। ब्रेक से पहले तक आपने ये बात समाअत फरमाई थी कि मिस्र के कैपिटल की ख़वातीन जो यूसुफ अलैहिस्सलाम के पीछे पड़ी हुई थीं, उनको रोकने के बजाय हुक्मरानों ने यह मुनासिब समझा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को क़ैद खाने में डाल दिया जाए। और यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह से दुआ कर चुके थे कि अल्लाह, ये ख़वातीन मुझे जिस बुराई की तरफ दावत दे रही हैं उसके मुकाबले में मैं क़ैद को तरजीह देता हूँ। अब आगे का हाल सुनिए। क़ैद खाने में दो ग़ुलाम और भी उसके साथ दाखिल हुए। एक रोज़ उनमें से एक ने कहा, मैंने ख्वाब में देखा है कि मैं शराब कशीद कर रहा हूँ,
دوسرے نے کہا میں نے دیکھا کہ میرے سر پر روٹیاں رکھی ہیں اور پرندے ان کو کھا رہے ہیں. دونوں نے کہا ہمیں اس کی تعبیر بتائیے. انہوں نے کہا انا نراکا من المحسنین. یوسف علیہ السلام اپنی چال ڈھال، اپنی بود و باش اور اپنے طور طریقوں کی وجہ سے جیل میں ایک ممتاز حیثیت کے حامل تھے. چنانچہ دو غلاموں نے جو قید میں ڈالے گئے تھے دو عجیب قسم کے خواب دیکھے اور ان سے کہا یوسف علیہ السلام سے کہ آپ برائے کرم اس خواب کی ہمیں تعبیر بتائیے. پھر کہا انا نراکا من المحسنین، ہم ایسا دیکھتے ہیں محسوس کرتے ہیں کہ آپ بڑے ہی نیکوکار انسان ہیں. یوسف علیہ السلام نے کہا یہاں جو کھانا تمہیں ملا کرتا ہے اس کے آنے سے پہلے میں تمہیں ان خوابوں کی تعبیر بتا دوں گا. خواب کی تعبیر کا بھی خاص علم ہوتا ہے، خوابوں کی مختلف درجہ بندیاں ہوتی ہیں. کچھ خواب تو بالکل بیکار ہوتے ہیں، میننگ لیس ہوتے ہیں، کچھ خواب ایسے ہوتے ہیں جن کے اندر بہت ساری معنی پوشیدہ ہوتے ہیں، کچھ خواب ایسے ہوتے ہیں جو آنے والے دور فیوچر کی بھی ہمارے سامنے ایک تصویر پیش کرتے ہیں. یوسف علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے خوابوں کی تعبیر کا وہ علم عطا فرما رکھا تھا. اب دیکھیں یوسف علیہ السلام وہ نبی تھے اور نبی کا یہ کام ہے کہ ہر وقت اپنا فریضہ لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے کا فریضہ ادا کرتا رہے. ساری تفصیلات تو قرآن مجید میں ہمارے سامنے نہیں آئی ہیں، لیکن یہاں ان کی جو تقریر اللہ تعالیٰ نے نقل کی ہے اس سے معلوم ہوتا ہے یوسف علیہ السلام اپنے اس فریضے سے، یعنی لوگوں کی ہدایت اور رہنمائی کے فریضے سے غافل نہیں تھے. چنانچہ یہ تقریر یوسف علیہ السلام کی، یہ توحید اور اسلام کی دعوت کی بہترین تقریروں میں سے ہے جو ایک محترم نبی یوسف علیہ السلام کے زبانی پیش کی گئی تھی اور یہاں ہمارے سامنے آ رہی ہے. واقعہ یہ ہے کہ میں نے ان لوگوں کا طریقہ چھوڑ کر جو اللہ پر ایمان نہیں لاتے اور آخرت کا انکار کرتے ہیں اپنے بزرگوں ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کا طریقہ اختیار کیا ہے. یوسف علیہ السلام نے دعوت و تبلیغ کا ایک بڑا ہی اچھا طریقہ اختیار کیا. وہ دونوں اپنے خوابوں کی تعبیر چاہ رہے تھے. فوراً تعبیر بتا سکتے تھے آپ، لیکن آپ نے ان کو انتظار میں رکھا اور اس بہانے ان کے سامنے توحید کی، حق پرستی کی، اسلام کی اور اللہ کی اطاعت کی تعلیم پیش کی. پہلے فرمایا کہ یہ علم، خوابوں کی تعبیر کا علم، وہ علم ہے جو میرے رب نے مجھے عطا کیا ہے. پھر وہ رب کون ہے اور رب کون ہونا چاہیے بتایا. میں نے ان لوگوں کا طریقہ چھوڑ دیا ہے جنہوں نے اللہ وحدہ لا شریک کو بھلا رکھا ہے، جو اس پر ایمان نہیں لاتے اور آخرت کا انکار کرتے ہیں. میں نے اپنے بزرگوں ابراہیم علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، ان کا طریقہ اختیار کیا ہے. پھر وہ کہتے ہیں ہمارا یہ کام نہیں ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائیں. کہ انسان کی عظمت کے خلاف ہے، انسان کے وقار کے خلاف ہے، انسان کی عقل اور اس کی دانش مندی کے خلاف ہے، اللہ کے جو احسانات انسان پر ہیں اس کے خلاف ہے کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرے. درحقیقت یہ اللہ کا فضل ہے ہم پر اور تمام انسانوں پر کہ اس نے اپنے سوا کسی کا بندہ ہمیں نہیں بنایا ہے، مگر اکثر لوگ شکر نہیں کرتے. اللہ نے ساری کائنات کو پیدا کیا، انسان کو پیدا کیا اور انسان کو اپنا بندہ بنایا، اپنے علاوہ کسی اور کا بندہ نہیں بنایا. لیکن دیکھیے کتنا بڑا المیہ ہے اور کس طریقے سے انسانوں کی عقل پہ پتھر پڑ جاتے ہیں کہ وہ اللہ وحدہ لا شریک کی بندگی کرنے کے بجائے اور لوگوں کی بندگیاں اختیار کرتے ہیں، یا تو کچھ اپنے جیسے انسانوں کی بندگیاں اختیار کرتے ہیں یا کچھ معبود گھڑ لیتے ہیں، چھوٹے چھوٹے مختلف قسم کے معبود، دیوی و دیوتا گھڑ لیتے ہیں اور ان کی عبادت کرنے لگتے ہیں. پھر کہا اے زندہ کے ساتھیو، تم خود ہی سوچو، بہت سے متفرق رب بہتر ہیں یا وہ ایک اللہ جو سب پر غالب ہے. یہ لوگ غلام تھے اور غلاموں کو معلوم ہوتا ہے کہ غلامی کا مطلب کیا ہے. ایک غلام کے لیے ایک آقا کی بندگی اور غلامی کرنا ہی مشکل ہے. یہ غلام اگر کئی متفرق لوگوں کا غلام بن جائے تو کیسی مصیبت ہوگی. چنانچہ یہ بات تیر کی طرح ان لوگوں کے دل پہ لگی ہوگی جب یوسف علیہ السلام نے کہا کہ میرے قید خانے کے ساتھیو، ذرا سوچو کہ بہت سے
خدا اور رب بہتر ہیں یا ایک اللہ جو سب پر غالب ہے؟ ظاہر ہے کہ ان کے دلوں نے اندر سے گواہی دی ہوگی کہ ہاں ایک ہی خدا کی بندگی صحیح ہے. اس کو چھوڑ کر تم جن کی بندگی کر رہے ہو وہ اس کے سوا کچھ نہیں ہیں, یہ بس چند نام ہیں جو تم نے اور تمہارے آبا و اجداد نے رکھ لیے ہیں. دنیا میں اللہ تعالیٰ کے علاوہ جس جس کی بھی بندگی اور عبادت کی جا رہی ہے, محترم ناظرین, اگر آپ اس کا جائزہ لے کر دیکھیں, اس کا تجزیہ کریں, انالیسس کریں, اللہ کے علاوہ کوئی شخصیت ہے ہی نہیں. نہ کوئی خالق ہے, نہ کوئی مالک ہے, نہ کوئی پالنے پوسنے والا ہے, نہ کوئی رزق دینے والا ہے, نہ کوئی بارش برسانے والا ہے, نہ کوئی اولاد دینے والا ہے, نہ کوئی زندگی کے معاملات میں رہنمائی کرنے والا ہے, نہ کوئی موت سے بچانے والا ہے. پیدا کرنا, پالنا پوسنا, پروان چڑھانا, موت دینا, سب کے سب اللہ تعالیٰ کے کام. اب ذرا وہ لوگ جو ایک خدا واحد کو چھوڑ کر دیگر ہستیوں کی, دیویوں کی اور دیوتاؤں کی بندگی کرتے ہیں, ان سے پوچھئے, بھئی کب تھی یہ دیویاں, کب تھے دیوتا, تاریخ کے کس زمانے میں تھے, کس ملک میں تھے؟ اور وہ جب اپنے دلوں میں جھانک کر دیکھیں گے تو وہاں سے ان کو یہی جواب ملے گا کہ کچھ نہیں ہے, تو بس نام ہے جو ہم نے رکھ لیے ہیں. یوسف علیہ السلام نے یہاں پر کہا کہ یہ اس کے سوا کچھ نہیں ہے کہ بس چند نام ہیں جو تم نے اور تمہارے آبا و اجداد نے رکھ لیے. اور بہت سے لوگ باپ دادا جو کر رہے تھے اسی کو کرتے رہتے ہیں, اسی پہ پیروی کرتے رہتے ہیں. پھر فرمایا انہوں نے, اللہ نے ان کے لیے کوئی سند نازل نہیں کی ہے. اللہ نے تو کہا ہے کہ صرف میری بندگی کرو, میری عبادت کرو, میں ہی سب کچھ ہوں. چنانچہ دیکھیے قرآن شریف میں آیت آتی ہیں, اللہ تعالیٰ کسی کو دینا چاہے تو کوئی روک نہیں سکتا, اور کسی کو نہیں دینے کا فیصلہ کرے تو پھر اس کو کوئی دے نہیں سکتا. اس طرح قرآن مجید میں توحید کے بہت سارے دلائل آتے ہیں. اور یہ یوسف علیہ السلام کی تقریر جو یہاں پر ہمارے سامنے پیش کی جا رہی ہے قرآن مجید کے ذریعے سے, وحی الہی کے ذریعے سے, جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی تھی, یہ ہمارے اس خیال کو تقویت پہنچاتی ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. پھر انہوں نے مزید کہا, ان الحکم الا للہ, امر اللہ تعبدوا الا ایہ, ذالک الدین القیم ولکن اکثر الناس لا یعلمون. فرما روائی کا اقتدار اللہ کے سوا کسی کے لیے نہیں ہے. حکم دینا, جائز و ناجائز قرار دینا, حلال و حرام کرنا, کسی بات سے روکنا, منع کرنا, یہ مکمل اللہ تعالیٰ کا اختیار. فرما روائی کا اقتدار اللہ کے سوا کسی کے لیے نہیں ہے. اس کا حکم ہے کہ اس کے سوا تم کسی کی بندگی نہ کرو, یہی ٹھیٹھ سیدھا طریق زندگی ہے. ولکن اکثر الناس لا یعلمون, لیکن اکثر لوگ اس بات کو جانتے نہیں. جب اللہ ہی پیدا کرنے والا, مارنے والا, جلانے والا, پالنے پوسنے والا, زمین و آسمان کی ساری چیزوں کو کنٹرول کرنے والا, بارش برسانے والا, غذا دینے والا ہے, تو اس کے علاوہ کسی کی بندگی اور کسی کی عبادت یا کسی کی اطاعت صحیح نہیں ہو سکتی ہے. چنانچہ یوسف علیہ السلام نے قید خانے کے ان ساتھیوں کو انتظار میں رکھ کر تعبیر بتانے سے پہلے توحید کی یہ باتیں واضح کر دیں. پھر فرمایا, اے زندہ کے ساتھیو, تمہارے خواب کی تعبیر یہ ہے, تم میں سے ایک تو اپنے رب شاہ مصر کو شراب پلائے گا, رہا دوسرا تو اسے سولی پر چڑھایا جائے گا اور پرندے اس کا سر نوچ نوچ کر کھائیں گے. فیصلہ ہو گیا اس بات کا جو تم اس سے پوچھ رہے تھے. اب توحید کی یہ تعلیم پیش کرنے کے بعد, ان کے دلوں کے دروازوں پہ دستک دینے کے بعد, ان کی عقل و خرد کو آواز دینے کے بعد, یوسف علیہ السلام نے وہ جو کچھ خواب کی تعبیر تھی ایک قیدی سے کہا کہ تم تو دوبارہ بحال ہو جاؤ گے اور پھر اپنے رب یعنی اپنے بادشاہ کو عزیز مصر کو تم شراب پلاؤ گے, ڈیوٹی پر بحال کر دیے جاؤ گے. اور دوسرا شخص اس کے بارے میں خواب کی تعبیر ایک خطرناک پہلو کی نشاندہی کر رہی تھی, لیکن ظاہر ہے بتانا تھا تاکہ وہ اپنی موت سے پہلے کچھ انتظامات کر لے, تمہیں پھانسی پر چڑھایا جائے گا. پھر ان میں سے جس کے متعلق خیال تھا کہ وہ رہا ہو جائے گا, اس سے یوسف نے کہا, اپنے رب یعنی بادشاہ مصر سے میرا ذکر کرنا, مگر شیطان نے اسے ایسا غفلت میں ڈالا کہ وہ اپنے رب یعنی شاہ مصر سے اس کا ذکر کرنا بھول گیا, اور یوسف کئی سال قید خانے میں پڑا رہا. کئی سال, آٹھ نو سال تک یوسف علیہ السلام وہیں پر جرم بے گناہی میں قید خانے میں پڑے رہے.
تو یہ اس کے بعد کا واقعہ ہے. اور پھر اس کے بعد کچھ عرصے کے بعد بادشاہ وقت نے ایک خواب دیکھا. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں نور قرآن کے ہم اس چیز کا مطالعہ کریں گے. وقت ہمارا ختم ہوا چاہتا ہے, ہمیں اجازت دیجیے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ اکبر.